अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए आज की स्टोरी का आगाज़ करते हैं। अखलाकियात के कातिल और माशरती अक़दार को पामाल करने वाले अफराद का शुमार समाज दुश्मन अनासिर में होता है। हमारे माशरे के नासूरों की हकीकत आवारा कुत्तों की सी होती है। अगर आपके हाथ में मजबूत डंडा मौजूद है तो ये आपके करीब फटकने का तसव्वुर भी नहीं करेंगे। इस तमहीद के बाद मैं असल वाक़े की तरफ आता हूँ। मौसम सरमा अपने जोबन पर था। कराची में रहने वाले यहाँ के मौसम सरमा और इसके जोबन से बखूबी आगाह हैं। इस रोज़ अदालत में मेरा कोई केस ज़ेर समाअत नहीं था, यानी किसी मुकदमे की पेशी नहीं थी। चुनाचे आज का पूरा दिन मुझे अपने दफ्तर ही में गुजारना था। मैं घर से निकलने की तैयारी कर ही रहा था कि टेलीफोन की घंटी बजने लगी। तीसरी घंटी पर मैंने रिसीवर उठा लिया। हेलो हेलो बेग साहब, एक मानूस आवाज़ मेरी समाज से टकराई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, मैंने शाइस्ता लहजे में सलाम का जवाब दिया। फिर पूछा, गौरी साहब फरमाइए, आज सुबह सुबह कैसे याद फरमाया? जनाब 9 से ज़्यादा का वक्त हो चुका है और आप इसे सुबह सुबह कह रहे हैं, शमशाद गौरी ने कदरे संजीदा लहजे में कहा। मुझे तो खदशा था कि आप कहीं घर से निकल ही न गए हों। शमशाद गौरी मेरे एक देरीना शनासा हैं। वो एक समाजी और फलाही तंजीम के करता धरता भी हैं। मुफलिस, नादार और मुसीबत ज़दा लोगों की मदद करना इनके इदारे का बुनियादी मकसद है। मैंने कहा, गौरी साहब अगर आप 10 मिनट बाद मुझे फ़ोन करते तो आपका खदशा हकीकत का रूप धार चुका होता। मैं बस घर से रवाना होने ही वाला था। एक लम्हे के तौक़्क़ुफ़ से मैंने इज़ाफ़ा किया, क्या किसी ख़ास काम से आपने मुझे फ़ोन किया है? मैं आपकी मसरूफ़ियात में इज़ाफ़ा करना चाहता हूँ, गौरी साहब ने कहा। उम्मीद है इनकार नहीं करेंगे। मैं इनकी बात की तह तक पहुँच गया, मगर अज़ां बाद मेरा अंदाज़ा गलत निकला। मैंने सरेदस्त पूछा, क्या कोई चैरिटी केस है? गौरी साहब का जवाब खिलाफ़े तवक्को था। बिल्कुल नहीं बेग साहब, ये कोई चैरिटी केस नहीं है और ना ही मैं आपसे किसी किस्म की रायत के लिए कहूँगा। बस काम तसल्ली बख्श होना चाहिए। मेरे एक दोस्त हैं अजमल बुरहान, इनका जनरल मैनेजर किसी कानूनी पेचीदगी में उलझ गया है। बुरहान साहब ने मुझसे कहा था कि किसी काबिल वकील का पता बताऊं। मेरे जहन में फ़ौरन आपका नाम आ गया, इसीलिए ज़हमत दे रहा हूँ। आप किसी किस्म की फ़िक्र न करें, पार्टी साहिब हैसियत है। गौरी साहब के तवस्सुत से उमूमन ऐसे केस मेरे पास आते थे जिनमें मुझे खुसूसी रियायत करनी पड़ती थी। बस टोकन फ़ीस ही मेरे हिस्से में आती थी। इसलिए मैंने शुरू में इनकी बात सुनते ही अंदाज़ा लगाया था कि ये भी कोई इसी किस्म का केस होगा। मैंने सवाल किया, गौरी साहब मामले की नोयत क्या है? ये तो आप खुद जावेद अहमद से पूछ लें। गौरी साहब ने कहा, मैं इसे आपके पास भेज रहा हूँ। आप आज कौन सी कोर्ट में मिलेंगे? मैं अभी सीधा अपने दफ्तर जा रहा हूँ, मैंने जवाब दिया। आप जावेद को मेरे दफ्तर का पता समझा दें। बाय द वे, ये जावेद अहमद वही जनरल मैनेजर साहब हैं ना, जिनका आपने तस्करा किया है? बिल्कुल बिल्कुल वही हैं, गौरी साहब ने कहा। बाकी मसाइल आप इनकी ज़बानी ही सुनिए, मैं इन्हें आपके पास भेज रहा हूँ। 2-4 रस्मी बातों के बाद मैंने फ़ोन बंद कर दिया। 10:30 बजे के करीब मेरी सेक्रेटरी शीरी ने इंटरकॉम पर मुझे इतला दी कि कोई जावेद अहमद मुझसे फ़ौरी तौर पर मिलना चाहते हैं। मैं गुज़िश्ता 1 घंटे से अपने दफ्तर में मौजूद था और इत्तेफाक से इस वक्त मैं फारिग ही था, इसलिए मैंने उसको फ़ौरन अपने चैम्बर में बुला लिया। थोड़ी ही देर बाद एक परेशान शख्स मेरे चैम्बर में दिखाई दिया। दाखिल हुआ। उसने नेवी ब्लू सूट ज़ेबतन कर रखा था। चेहरे मोहरे और कद काठ से अच्छा खासा दिखाई देता था, लेकिन किसी गहरी अंदरूनी उलझन के बाइस इस वक्त इसके चेहरे पर पजमुर्दगी के आसार वाज़े नज़र आ रहे थे। मेरे मोहतात अंदाजे के मुताबिक इसकी उम्र लगभग 37 साल रही होगी। मैंने इससे मुसाफा करने के बाद बैठने का इशारा किया। वो एक कुर्सी खींचकर मेरे सामने बैठ गया। वो अपनी वज़े क़ते और रख रखाव से आसूदा हाल दिखाई देता था, ताहम उसकी हरकत सकनात से परेशानी मुतरश्शिर थी। रस्मी अलग सलग के बाद मैंने सवालिया नज़र से उसकी तरफ देखा। वो इज़्तिरारी अंदाज में दोनों हाथ मलते हुए बोला, वकील साहब, गौरी साहब ने आपको फ़ोन किया था। मैंने उस बात में सर हिलाया, फिर पूछा, आप किस किस्म की उलझन का शिकार हैं? आप मुझसे क्या मदद चाहते हैं?
गौरी साहब ने बताया था कि आप किसी कानूनी पेचीदगी में फंस गए हैं। इस पेचीदगी की तफसील क्या है? वो तामुल करते हुए बोला, मसाइल तो कई एक हैं, समझ में नहीं आ रहा कि बात कहाँ से शुरू करूँ। मैंने रफ पेड और कलम संभालते हुए तशफ़ी आमेज़ लहजे में कहा, सबसे पहले वो मसला हल करें जिसने आपको अंदरूनी तौर पर इज़्तिराब में मुब्तला कर रखा है। जावेद अहमद ने उम्मीद भरी नज़र से मुझे देखा और फिर बोला, फ़िलहाल तो फौरी तौर पर आप मेरे लिए ज़मानत क़ब्ल गिरफ़्तारी का इंतज़ाम कर दें, बाकी मसाइल को बाद में देखेंगे। मैं सीधा होकर बैठ गया और सवाल किया, आपको ज़मानत क़ब्ल गिरफ़्तारी की ज़रूरत क्यों महसूस हो रही है? मुझे खदशा है कि पुलिस मुझे गिरफ़्तार कर लेगी, उसने सहमे हुए अंदाज में बताया। मैंने पूछा, आपसे ऐसा कौन सा जुर्म सरज़द हुआ है जो पुलिस आपको गिरफ़्तार कर लेगी? मैंने कोई जुर्म नहीं किया, वो दोनों हाथ मलते हुए बोला। फिर खामखा के अंदेशे में क्यों घुल रहे हैं? ये अंदेशा नहीं है वकील साहब, वो पलकें झपकते हुए बोला। मुझे यकीन है कि अगर आपने मेरी हिफाजत का कोई माकूल बंदोबस्त ना किया तो पुलिस हाथ धोकर मेरे पीछे पड़ जाएगी। फ़ोन पर मुझे बड़ी संगीन धमकी दी गई है। ओह, मैंने गहरी सांस लेते हुए कहा, तो ये मामला यूँ है। फिर पूछा, फ़ोन पर आपको किसने और क्यों धमकी दी है? ज़रा तफसील से बताएं। जावेद अहमद ने बताया कि मैं धमकी देने वाले को तो नहीं जानता, मगर उसका अंदाज़ बड़ा ख़तरनाक था। मुझे यकीन है कि वो अपनी धमकी पर अमल ज़रूर करेगा, इसीलिए मैं चाहता हूँ कि आप फ़ौरन से पेशतर मेरी ज़मानत क़ब्ल गिरफ़्तारी करवा दें। मैं आपको मुँह मांगी फ़ीस देने को तैयार हूँ। देखिए मिस्टर जावेद, मैंने उसके चेहरे पर नज़र जमाते हुए कहा, आपके बयान ने मुझे उलझा दिया है। जब तक आप अपने मामलात की वजाहत नहीं करेंगे, मैं आपकी कोई कानूनी मदद नहीं कर सकूँगा। बेहतर होगा कि आप मुझसे कुछ न छुपाएं। चंद लम्हे खामोश रहकर वो कुछ सोचता रहा, फिर रुक रुक कर बताने लगा, वकील साहब, दरअसल बात यह है कि गुज़िश्ता दिनों मैं एक केस में मुलविस हो गया था। मेरी एक अजीज़ा को कत्ल के इल्ज़ाम में पुलिस ने गिरफ़्तार कर लिया था। मुल्ज़िमा का दुनिया में कोई नहीं। मुझे जब इस पर टूटने वाली बिपता के बारे में मालूम हुआ तो मैं फ़ौरन उसकी मदद को पहुंचा। मैंने अपने पास से रकम खर्च करके उसकी बर्रियत के लिए एक वकील का भी इंतज़ाम किया, मगर बदकिस्मती से वो वकील मेरी अजीज़ा की ज़मानत ना करवा सका और इसे जेल कस्टडी हो गई। अभी तक इस केस की ढंग से समाअत भी शुरू नहीं हुई। आप किसी टेलीफोनिक धमकी का जिक्र कर रहे थे? मैंने उसकी बात काटते हुए कहा, हाँ, मैं इसी तरफ आ रहा हूँ। वो जल्दी से बोला, जैसा कि मैं आपको बता चुका हूँ, मैं धमकी देने वाले शख्स को नहीं जानता, न ही इसकी आवाज़ को पहचानता हूँ। अलबत्ता इस शख्स ने वाज़ेह अल्फाज में मुझे तंबीह की है कि अगर मैं इस केस की पैरवी से बाज ना आया तो मुझे संगीन नताइज का सामना करना पड़ेगा और सबसे पहले मेरी ही गिरफ़्तारी अमल में आएगी। मैंने गंभीर लहजे में कहा, इस केस के हवाले से आपकी गिरफ़्तारी की वजूहात क्या हो सकती हैं? जावेद साहब, इस बारे में मुझे कुछ बताना पसंद करेंगे? वो तामुल करते हुए बोला, वकील साहब, मैंने अपनी जिस अजीज़ा का तज़किरा किया है, इस पर अपने शौहर नादिर जान के कत्ल का इल्ज़ाम है और पसे पर्दा कहानी ये भी है कि वो अपने शौहर से बेवफ़ाई कर रही थी। हालांकि इसमें कोई हकीकत नहीं। धमकी देने वाले का कहना यह है कि अगर मैं अपनी अजीज़ा की मदद से बाज ना आया तो वो मुझे इस अजीज़ा के आशना की हैसियत से इस केस में मुलविस कर देगा। इसने दावा किया है कि पुलिस को मेरे पीछे लगाने के लिए इसके पास ठोस सबूत मौजूद हैं। इसके हालात ने मुझे दिलचस्पी लेने पर मजबूर कर दिया। मैंने पूछा, आप धमकी देने वाले के दावे के बारे में क्या कहते हैं? वो सरासर झूठा है, वो कतईयत से बोला। फिर आपको परेशान होने की क्या ज़रूरत है? वो सरासीमा लहजे में बोला, अगर पुलिस ने वाकई इस सिलसिले में मुझे गिरफ़्तार कर लिया या किसी और तरीके से मुझे हिरासा करने की कोशिश की तो मेरा तो मकसद फौत हो जाएगा। मैंने अपने दिल में पुख्ता इरादा किया कि हर सूरत में अपनी इस अजीज़ा को जेल की सराखों से बाहर लाऊं और फिर मेरी गिरफ़्तारी की सूरत में मेरी अपनी फैमिली भी मुतासिर होगी। मैं इन पर भी कोई आँच नहीं आने देना चाहता। मैंने कहा, जावेद साहब, अगर आप वाकई बेकसूर हैं और इस मामले में आपके हाथ साफ हैं तो इस पुरअसरार धमकी के बारे में आपको पुलिस को बता देना चाहिए था। अगर आपने कोई जुर्म नहीं किया तो फिर डरने की क्या ज़रूरत है? वो इस्तेज़ाई अंदाज में बोला, हमारे यहाँ की पुलिस के बारे में आप मुझसे ज़्यादा जानते हैं वकील साहब। मेरी वो अजीज़ा भी तो बेगुनाह है। उसने कौन सा जुर्म किया है?
جو جیل کی سلاخوں کے پیچھے پہنچا دی گئی ہے۔ میں نے ایک فوری خیال کے تحت پوچھا، جاوید صاحب، آپ ضمانت قبل از گرفتاری کے حصول کی خاطر اپنے وکیل کے پاس کیوں نہیں گئے؟ میرا مطلب ہے اس وکیل کے پاس جو آپ کی عزیزہ کا کیس ڈیل کر رہا ہے۔ میں اس کی کارکردگی سے مطمئن نہیں ہوں، وہ سنجیدہ لہجے میں بولا۔ میرا خیال ہے وہ صرف پیسہ بنانے کی مشین ہے۔ غوری صاحب نے مجھے مشورہ دیا ہے اور خود میں نے بھی یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ کیس بھی میں آپ ہی کے حوالے کر دوں۔ میں نے پوچھا، ان وکیل صاحب کا نام کیا ہے؟ کامران رضوی، جاوید احمد نے جواب دیا۔ میں کامران رضوی کو اچھی طرح جانتا تھا۔ جاوید احمد واقعی غلط جگہ پر پھنس گیا تھا۔ مذکورہ وکیل صاحب کسی اچھی شہرت کے حامل نہیں تھے، تاہم میں نے اس پر کوئی تبصرہ کرنے کے بجائے جاوید سے کہا، جاوید صاحب، میں جب تک خود مطمئن نہ ہو جاؤں اس وقت تک کسی کیس کو ڈیل کرنے کی حامی نہیں بھرتا۔ اس بات کو اچھی طرح ذہن نشین کر لیں۔ اس نے پوچھا، اور آپ کے مطمئن ہونے کا طریقہ کار کیا ہے؟ طریقہ کار کچھ نہیں ہے، میں نے کہا، بس جب مجھے یقین ہو جائے کہ مجھ سے کسی غلط بیان سے کام نہیں لیا جا رہا، تمام حقائق اور واقعات مجھے منوعاً بتائے جا رہے ہیں، کہیں کوئی گھپلا و دروغ کوئی نہیں ہے، تو پھر میں اس کیس کو لینے کا فیصلہ کر لیتا ہوں۔ وہ بولا، میں کل ہی اس کیس کی فائل آپ کے حوالے کر دوں گا۔ مجھے یقین ہے کہ آپ اسے پڑھ کر اور مجھ سے مزید تفصیل جان کر میری عزیزہ کی بے گناہی کا یقین کر لیں گے۔ اسے کسی سوچی سمجھی گہری سازش کے تحت اس کیس میں ملوث کیا گیا ہے۔ ایک لمحے کو وہ سانس لینے کو رکا، پھر بات جاری رکھتے ہوئے بولا، لیکن اس سے پہلے آپ میری ضمانت قبل از گرفتاری کا کوئی بندوبست کریں۔ میرے خیال میں آپ خواہ پریشان ہو رہے ہیں، میں نے تسلی آمیز لہجے میں کہا۔ اگر آپ بے قصور ہیں تو آپ کو خوفزدہ ہونے کی کوئی ضرورت نہیں، جاوید احمد نے پوچھا۔ وکیل صاحب، کیا میری ضمانت قبل از گرفتاری میں کوئی رکاوٹ آڑے آ رہی ہے؟ کیا مجھے اس کا حق نہیں ہے؟ میں نے اس کے سوالات کو نظر انداز کرتے ہوئے پوچھا۔ صبح غوری صاحب نے فون پر مجھے بتایا تھا کہ آپ ان کے دوست اجمل برہان کے جنرل مینیجر ہیں۔ کیا برہان صاحب کوئی بزنس مین ہیں؟ جی ہاں، برہان صاحب برہان ٹریڈرز کے مالک ہیں، وہ میرے سوال کا مقصد سمجھتے ہوئے بولا۔ ملک اور بیرون ملک تک بزنس کرتے ہیں؟ میں نے پوچھا، برہان ٹریڈرز کیا ڈیل کرتا ہے؟ بنیادی طور پر ہم ٹیکسٹائل پروڈکٹس کی ایکسپورٹ کا کام کرتے ہیں، مثلاً گارمنٹس، تولیے، بیڈ شیٹس، جائے نماز، نیپکن اور ہوزری وغیرہ کا سامان۔ ان کے ساتھ ساتھ ہم انڈینٹنگ بھی کرتے ہیں، یعنی دوسری کمپنیز کی مصنوعات کو اپنے نظام کے تحت مناسب کمیشن پر ایکسپورٹ کرتے ہیں۔ میں نے مطمئن انداز میں سر ہلاتے ہوئے پوچھا، آپ کو اس ادارے میں کام کرتے ہوئے کتنا عرصہ ہوا ہے؟ تقریباً 4 سال، اس نے جواب دیا۔ ہمارے درمیان مزید تھوڑی دیر گفتگو ہوتی رہی، پھر اپنی تسلی کرنے کے بعد میں نے اپنی سیکرٹری شیریں سے جاوید کی درخواست ضمانت ٹائپ کروائی اور اسے اپنے ساتھ لے کر مجسٹریٹ کی عدالت میں پہنچ گیا۔ ضروری کارروائی کرنے کے بعد ہم واپس دفتر میں آ گئے۔ جاوید احمد نے پوچھا، بیگ صاحب، تو کیا فیصلہ کیا ہے آپ نے؟ کس بارے میں؟ میری عزیزہ کے کیس کے سلسلے میں۔ پہلے اس کے بارے میں تفصیلات تو بتائیں، پھر ہی کوئی فیصلہ ہو سکے گا، میں نے کہا، اور ابھی تک آپ نے اپنی عزیزہ کا تعارف بھی نہیں کروایا۔ میرا مطلب ہے آپ کا اس سے کیا رشتہ ہے؟ وہ قدرے محتاط نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، اس کا مجھ سے بہت گہرا رشتہ ہے، اتنا گہرا، اتنا مضبوط کہ میں اسے بیان نہیں کر سکتا۔ بھلا یہ کیا بات ہوئی؟ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ بولا، بیگ صاحب، یوں سمجھ لیں کہ معاشرتی رشتوں کے حساب سے تو وہ میری کچھ نہیں لگتی، لیکن میں اسے اپنا بہت کچھ سمجھتا ہوں۔ کوئی دل کا معاملہ ہے؟ میں نے کریدا۔ آپ معاملے کی تہہ تک پہنچ گئے ہیں؟ اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ میں نے کہا، آپ نے بتایا کہ آپ کی وہ عزیزہ، کیا نام ہے اس کا؟ میں نے ذرا سا توقف کر کے سوالیہ نظر سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ اب خاصا مطمئن دکھائی دے رہا تھا۔ جواب دینے میں اس نے تاخیر نہیں کی۔ فہمیدہ، وہ جلدی سے بولا۔ میں نے سلسلہ کلام آگے بڑھاتے ہوئے کہا کہ آپ کے بیان کے مطابق فہمیدہ اپنے شوہر کے قتل کا الزام ہے اس پر، مگر آپ کو یقین ہے کہ وہ بے گناہ ہیں، کسی سوچی سمجھی سازش کے تحت اسے اس کیس میں ملوث کیا گیا ہے۔ آپ کے اس یقین کی وجہ کیا ہے؟ بس میرا دل کہتا ہے کہ وہ ایسا نہیں کر سکتی۔ جاوید صاحب، میں نے گمبھیر لہجے میں کہا، عدالت دل کی باتوں پر یقین نہیں رکھتی،
وہ ہر بات کے لیے ٹھوس ثبوت مانگتی ہے، وہاں تو حقائق کو بھی ثابت کرنے کے لیے مضبوط دلائل کی ضرورت پیش آتی ہے۔ اگر آپ واقعی یہ چاہتے ہیں کہ میں آپ کی مدد کروں تو تمام واقعات تفصیل سے مجھے بتائیں۔ تمام حالات و واقعات کیس کے فائل میں درج ہیں۔ فائل کو تو میں بعد میں پڑھوں گا، پہلے آپ کی زبان سے سب کچھ سننا چاہتا ہوں، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا۔ اور ہاں، اس سلسلے میں ملزمہ فہمیدہ سے بھی ایک بھرپور ملاقات کرنا چاہوں گا۔ ضرور ضرور، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے جلدی سے بولا۔ آپ جب کہیں گے میں آپ کو اپنے ساتھ فہمیدہ سے ملوانے جیل لے چلوں گا۔ ٹھیک ہے، فہمیدہ سے بھی ملاقات ہو جائے گی، میں نے کہا۔ آپ اس کیس کے بارے میں جن حقائق سے آگاہ ہیں، پہلے ان کے بارے میں مجھے تفصیلاً بتائیں۔ وہ خاموش ہو کر چند لمحات تک اپنے خیالات کو مجتمع کرتا رہا، پھر تمام حالات میرے سامنے رکھ دیے۔ آئندہ روز میں جاوید احمد کے ہمراہ فہمیدہ سے ملنے متعلقہ جیل گیا۔ 1 گھنٹے کی ملاقات میں فہمیدہ نے میرے سوالات کے جواب میں جو حالات و واقعات مجھے بتائے، ان کی روشنی میں نے اس کا کیس لینے کا فیصلہ کر لیا۔ آئندہ پیشی سے پہلے جاوید احمد نے کامران رضوی نامی وکیل کو فارغ کر دیا اور اس کیس کا فائل میرے حوالے کر دیا۔ میں نے اس فائل کا سرسری معائنہ کرنے کے بعد جاوید کو اپنی فیس کے بارے میں بتایا، جو اس نے فوراً ادا کر دی۔ وہ مقدمے کی تاریخ میں ابھی 20 دن باقی تھے۔ اس دوران میں بآسانی کیس کی اسٹڈی کر سکتا تھا۔ میں نے جاوید احمد سے کہا، آپ 1 ہفتے کے بعد آ کر مجھ سے ملیں، میں چند ضروری ذمہ داریاں آپ کے سپرد کرنا چاہتا ہوں۔ ضرور ضرور، وہ پراعتماد لہجے میں بولا۔ میں فہمیدہ کی باعزت رہائی کے لیے ہر کوشش، ہر خدمت کرنے کے لیے تیار ہوں۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ رخصت ہو گیا۔ قارئین، جاوید احمد اور فہمیدہ کی بیان کردہ تفصیلات اور مقدمے کی فائل کے مطالعے کے بعد جو معلومات مجھے حاصل ہوئیں، ان کا خلاصہ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، تاکہ عدالتی کارروائی کے دوران میں آپ کا ذہن کسی الجھن کا شکار نہ ہو۔ اس کہانی کا آغاز 10-12 سال پہلے ہوا تھا۔ یہ ان دنوں کی بات ہے جب جاوید اور فہمیدہ حیدرآباد میں رہتے تھے۔ جاوید اپنی بیوہ ماں حدیث النساء اور چھوٹی بہن سمن کے ساتھ امن و سکون کی زندگی گزار رہا تھا۔ گریجویشن کے بعد وہ ایک پرائیویٹ فرم میں سپروائزر ہو گیا تھا۔ تعلیم حاصل کرنے کے دوران میں بھی وہ چھوٹی موٹی نوکریاں کرتا رہا تھا، کیونکہ وہی گھر کا واحد کفیل تھا۔ اس کی مدد کے لیے حدیث النساء محلے والوں کے کپڑے سیا کرتی تھی۔ شکر کی بات یہ تھی کہ مکان ان کا اپنا تھا۔ جاوید کے والد نے عقل مندی کا یہی ایک کام کیا تھا، ورنہ کرائے کے مکان کا عذاب وہی لوگ جانتے ہیں جن کے ذاتی مکان نہیں ہوتے۔ جاوید کے پڑوس میں ایک مکان 2 ماہ سے خالی پڑا تھا۔ مکان کا مالک بیرون ملک چلا گیا تھا اور چند سال تک اس کا واپس آنے کا ارادہ نہیں تھا۔ جاتے ہوئے وہ جاوید کے ذمے یہ کام لگا گیا کہ جب تک وہ واپس نہیں آتا، جاوید اس مکان کو کرائے پر اٹھا دے۔ اس سلسلے میں وہ جاوید کو تمام قانونی اختیار بھی دے گیا تھا۔ چند روز بعد ایک صاحب کرائے پر مذکورہ مکان لینے کے لیے جاوید سے ملے۔ ان کا نام رفیق الدین تھا۔ وہ کسی سرکاری محکمے میں اسسٹنٹ تھے۔ فیملی نہایت محدود تھی، یعنی رفیق الدین اور ان کی اکلوتی صاحبزادی فہمیدہ۔ فہمیدہ کی والدہ کا عرصہ پہلے انتقال ہو چکا تھا۔ ان دنوں فہمیدہ انٹرنیٹ پارٹ 1 کی تیاری کر رہی تھی۔ جاوید نے پہلی ہی ملاقات میں رفیق الدین کو وہ مکان کرائے پر دینے کا فیصلہ کر لیا، جس کی سب سے بڑی وجہ فہمیدہ تھی، جو اپنے والد کے ساتھ ہی مکان دیکھنے آئی تھی۔ جاوید فہمیدہ کو ایک نظر دیکھ کر ہی دل ہار بیٹھا تھا۔ جس روز رفیق الدین اپنی بیٹی کے ساتھ جاوید کے پڑوس میں آ کر آباد ہوا، وہ چھٹی کا دن تھا۔ وہ سارا دن تو سامان کی شفٹنگ میں گزر گیا۔ جاوید رفیق الدین سے تفصیلی بات نہ کر سکا، ورنہ اس کا دل تو بہت چاہ رہا تھا ان کے گھر جانے کو، رفیق الدین سے ملاقات کے بہانے فہمیدہ کو دیکھنے اور اگر موقع مل جائے تو اس سے بات بھی کرنے کو۔ اگلے روز صبح سے بارش شروع ہو گئی۔ جاوید نے آفس جانے کا ارادہ ترک کر دیا۔ جاوید نے سوچا، اس موسلا دھار بارش میں تو اس کا پڑوسی بھی گھر پر ہوگا، آج تو اسے ملاقات کا موقع مل ہی جائے گا۔ وہ انہی خیالات میں گم تھا کہ اطلاعی گھنٹی بجی۔ دوسرے کمرے سے جاوید کی والدہ کی آواز آئی، جاوید بیٹے، دیکھو تو ذرا دروازے پر کون ہے؟ جی امی، ابھی دیکھتا ہوں، جاوید دروازے کی جانب بڑھتے ہوئے بولا۔ بارش خاصی تیز تھی۔
وہ صحن کو عبور کر کے دروازے تک پہنچتے پہنچتے تقریباً بھیگ چکا تھا۔ دل میں وہ جھنجھلا بھی رہا تھا کہ اس چھم چھم برستی بارش میں کون آ سکتا تھا۔ دروازہ کھولنے کے لیے جانا اس کی مجبوری تھی، کیونکہ اس موسم میں نہ تو اس کی امی دروازے تک جا سکتی تھیں اور نہ ہی سمن۔ تیسری گھنٹی پر جاوید نے اپنے گھر کا بیرونی دروازہ کھول دیا اور دروازہ کھلتے ہی اس کی ساری کوفت دور ہو گئی۔ اس کے لیے تو جیسے جنت کا دروازہ کھل گیا تھا، خوشبو میں بسی ہوئی کسی کلی کے مانند۔ فہمیدہ اس کے سامنے کھڑی تھی۔ گلابی سوٹ میں وہ کسی تر و تازہ گلاب ہی کی طرح نکھری ہوئی تھی۔ سوری، آپ کو ڈسٹرب کرنے کے لیے معافی چاہتی ہوں، فہمیدہ نے معذرت خواہانہ انداز میں کہا۔ وہ دراصل مجھے ماچس چاہیے، ہمارا بیشتر سامان ابھی بندھا ہوا ہے۔ رات جو ماچس ہم نے استعمال کی وہ کہیں ادھر ادھر ہو گئی ہے، پلیز آپ اپنے گھر سے ذرا ماچس لا دیں۔ جاوید کو یوں محسوس ہوا جیسے اس کے سامنے کوئی کوئل کوک رہی ہو۔ فہمیدہ کی آواز نے اس پر بے خودی سی طاری کر دی تھی۔ اس کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس وقت وہ زمین پر ہے یا آسمان پر۔ پھر فہمیدہ کی قدرے سنجیدہ آواز نے اسے خیالات سے چونکا دیا۔ وہ کہہ رہی تھی، پلیز ذرا جلدی کر دیں، بارش بہت تیز ہو رہی ہے۔ آپ اندر آ جائیں، وہ ہکلایا۔ وہ مسکرائی، نہیں بس آپ ماچس لا دیجیے۔ جاوید بے اختیار اندر کی جانب لپکا، پھر ایک فوری خیال کے تحت صحن کے درمیان ہی سے واپس لوٹ آیا اور اپنی پتلون کی جیب میں سے سگریٹ لائٹر نکال کر فہمیدہ کی جانب بڑھاتے ہوئے بولا، یہ لے لیجیے۔ فہمیدہ نے شکریہ کہہ کر لائٹر لے لیا اور اس کے بعد وہ چلی بھی گئی، اپنے گھر غائب ہو گئی۔ لیکن جاوید بند دروازے کو تکتا رہ گیا۔ اس محویت کو سمن کی چہکار نے توڑا۔ بھائی جان، کیا دیکھ رہے ہیں؟ جو دروازے پر ہی جم کر رہ گئے ہیں، اب واپس بھی آ جائیے۔ جاوید کو ہوش آ گیا۔ وہ مدہوش قدموں سے چلتے ہوئے اندر کی جانب بڑھنے لگا۔ اس وقت تک وہ بارش میں شرابور ہو چکا تھا۔ وہ اندر پہنچا تو حدیث النساء نے استفسار کیا، باہر کون تھا بیٹا؟ جاوید نے سحرزدہ سی نظر سے ماں کو دیکھا۔ اس کے کچھ بولنے سے پہلے ہی سمن بول اٹھی، لگتا ہے امی بھائی جان نے کوئی بھوت دیکھ لیا ہے، دیکھ نہیں رہی ان کی حالت کیا ہو رہی ہے؟ تمہیں تو ہر وقت مذاق ہی سوجھتا ہے سمن۔ حدیث النساء نے سمن کو آنکھیں دکھائیں، پھر جاوید سے پوچھا، تم نے بتایا نہیں بیٹا، گھنٹی کس نے بجائی تھی؟ جاوید نے بوکھلاہٹ آمیز انداز میں جواب دیا، فہمیدہ تھی۔ کون فہمیدہ؟ حدیث النساء کے لہجے میں حیرت تھی۔ وہ ہماری نئی پڑوسن۔ جاوید قدرے سنبھل چکا تھا، رفیق الدین کی بیٹی، ماچس مانگنے آئی تھی۔ اچھا اچھا، تم اس لڑکی کا ذکر کر رہے ہو جو ہمارے پڑوس میں نئے کرایہ دار آئے ہیں، حدیث النساء نے اطمینان بھرے لہجے میں کہا۔ جی امی جان، وہ بس اتنا ہی کہہ سکا۔ تو کیا وہ ماچس لیے بغیر ہی چلی گئی بھائی جان؟ سمن نے اچانک سوال کر دیا۔ آپ ماچس لینے کچن میں آئے ہی نہیں، میں کچن میں ہی تو تھی، جاوید نے کہا، میں نے اسے اپنا سگریٹ لائٹر دے دیا ہے۔ اوہ، سمن نے چھیڑنے والے انداز میں کہا، آپ تو ان لوگوں پر خاصے مہربان نظر آ رہے ہیں، کوئی تحقیق و تفتیش کیے بنا ہی انہیں مکان کرائے پر دے دیا، اور اب ایک لمحے کے توقف سے اس نے اضافہ کیا، خیریت تو ہے نا بھائی جان؟ جاوید نے کہا، سب خیریت ہے پگلی، پھر نظر چراتے ہوئے بولا، حق ہمسائیگی بھی کوئی چیز ہوتی ہے، آخر کو وہ ہمارے پڑوسی ہیں، ان کا خیال رکھنا اور ضرورت کے وقت ان کا کام آنا ہمارا فرض بنتا ہے۔ ہاں، یہ بات تو ہے، سمن معنی خیز لہجے میں بولی، اس فرض کی ادائیگی میں کہیں خود ناکام آ جائیے گا بھائی جان۔ حدیث النساء نے ڈانٹ آمیز انداز میں سمن سے کہا، اے لڑکی، کیا فضول باتیں کر رہی ہو؟ خدا کا شکر ادا کرو، ہمارا پڑوس تو آباد ہوا، اللہ کرے یہ اچھے لوگ ہوں۔ انشاءاللہ اچھے ہی ہوں گے، سمن جاوید کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولی۔ کیوں بھائی جان؟ جاوید سمن کی شرارت آمیز گفتگو کو سمجھ رہا تھا۔ اسے یقین تھا کہ اس کے چور جذبات سے وہ آگاہ ہو چکی تھی۔ وہ جان چھڑانے کے لیے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ فہمیدہ اس کے ذہن میں پیوست ہو کر ساتھ ہی چلی آئی۔ بھری برسات میں چند جملوں پر مشتمل اس گفتگو نے جاوید کے دل کی دنیا تل پٹ کر دی تھی۔ آنے والے دنوں میں یہ ملاقات نقش دوام بن گئی، ایک ایسا نقش جو مٹائے نہ مٹے اور نہ بنائے نہ بنے۔ جلدی دونوں گھرانوں کے درمیان تعلقات استوار ہو گئے۔ چند ہی روز میں سمن فہمیدہ کی گہری دوست بن چکی تھی۔ سمن اور فہمیدہ کی عمروں میں اگرچہ خاصا فرق تھا، تاہم ہم مزاج ہونے کے باعث ان میں گاڑھی چھنتی تھی۔
समन भाई की फहमीदा में दिलचस्पी को तो पहले ही दिन समझ गई थी। अलबत्ता ये बात इसे कुछ दिन बाद मालूम हुई कि फहमीदा भी जावेद की खातिर ही इनके यहाँ आई थी। नज़रों की पसंदीदगी को इजहार की ज़बान मिली तो वो एक रोज़ तन्हाई में इकरार मोहब्बत कर बैठे, गोया दोनों तरफ आग बराबर लगी हुई थी। इस सिलसिले में समन इन दोनों की हमराज थी। समन ही के ज़रिए जावेद ने अपनी माँ तक ये बात पहुँचाई। हदीसुन्निसा ने दिलो जान से बेटे की पसंद को सराहा। माँ की तरफ से हाँ होते ही वो खुशी से दीवाना हो गया। एक रोज़ उसने फहमीदा से कहा, मैं चाहता हूँ कि अपनी अम्मी को तुम्हारे घर भेजूँ। वो अनजान बन गई। तुम्हारी अम्मी तो हमारे घर आती जाती रहती हैं। मैं तुम्हारी बात का मतलब नहीं समझी जावेद। तुम अच्छी तरह समझ रही हो फहमीदा। जावेद जज्बाती हो गया। अब मैं तुम्हारे बगैर ज़िंदगी का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। मैं तुम्हें हमेशा के लिए अपनाना चाहता हूँ। अगर मैं तुम्हारे रिश्ते के लिए अपनी अम्मी को तुम्हारे घर भेजूँ, तुम्हारे अब्बू का रद्द-ए-अमल क्या होगा? वो सोचते हुए बोली, मैं करबला इस वक्त कुछ नहीं कह सकती। ये तो तुम्हारी अम्मी के हमारे घर आने के बाद ही पता चलेगा। जिस तरह मेरी अम्मी और समन तुम्हें चाहती हैं, जावेद ने कहा, क्या तुम्हारे अब्बू भी मुझे कबूल कर लेंगे? फहमीदा बोली, अब्बू वैसे तो तुम्हारी तारीफ़ें करते रहते हैं, लेकिन इस हवाले से उन्होंने कोई बात नहीं की। तुम्हारा क्या ख्याल है फहमीदा? जावेद ने सोच में डूबी हुई आवाज़ में पूछा, क्या ये रिश्ता मंजूर हो जाएगा? मेरी दुआ तो यही है कि अब्बू हाँ कर दें, फहमीदा ने कहा। तो मैं अपनी अम्मी को भेज दूँ? अल्लाह का नाम लेकर भेज दो, फहमीदा ने कहा। जो होना होगा सामने आ जाएगा। जावेद ने कहा, अगर तुम्हारे अब्बू ने मुझे मुस्तरद कर दिया तो? बज़ाहिर ऐसी तो कोई वजह नज़र नहीं आती। अगर ऐसा हुआ तो बात की बाद में देखेंगे जावेद। अगर तुम्हारे अब्बू ने इनकार कर दिया तो मैं तो तुम्हारे बगैर जी नहीं सकूँगा। फहमीदा भी जज्बाती हो गई। तुम क्या समझते हो जावेद, मैं तुमसे दूर रहकर ज़िंदा रह सकूँगी? नहीं, हरगिज़ नहीं। अगर हालात हमारे मुखालिफ हो गए तो वादा करो तुम मेरा साथ दोगी। मैं हर हाल में तुम्हारा साथ दूंगी जावेद। बस फिर मुझे किसी बात की परवाह नहीं है। जावेद ने फैसलाकुन लहजे में कहा, मैं कल ही अपनी अम्मी को तुम्हारे घर भेजता हूँ। आइंदा रोज़ हदीसुन्निसा रफ़ीकुद्दीन से मिली और अपना मुद्दा बयान किया। पूरी बात सुनने के बाद रफ़ीकुद्दीन किसी गहरी सोच में डूब गया। फिर हिचकिचाहट आमेज़ लहजे में जवाब दिया, बहन, मुझे सोचने के लिए कुछ मोहलत दो। सोचना क्या है भाई साहब, हदीसुन्निसा ने कहा, जावेद आपका देखा भाला है। अब आपको हमारे पड़ोस में रहते हुए 1 साल होने को आया है। हम एक दूसरे की खूबियाँ और खामियों से बखूबी आगाह हैं। रफ़ीकुद्दीन ने उस बात में सर हिलाते हुए कहा, वो तो ठीक है बहन। जावेद माशाअल्लाह बहुत होशियार और होनहार समझदार लड़का है। मैंने कभी इसे ऐसी वैसी किसी बात में नहीं देखा, लेकिन फिर भी मुझे कोई फैसला करने के लिए कुछ वक्त दरकार होगा। मैं 1 माह बाद आपको जवाब दूंगा। चलें ठीक है, मैं 1 माह तक बेचैनी से आपके जवाब का इंतज़ार करूंगी। हदीसुन्निसा ने ज़ेर लब मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन भाई साहब, फैसला मेरे बेटे के हक़ में होना चाहिए। जो अल्लाह को मंजूर हो बहन। हदीसुन्निसा उठते हुए बोली, कोई भी फैसला करते वक्त फहमीदा को नज़रअंदाज न कीजिएगा। इसकी मर्ज़ी मालूम करना भी बहुत ज़रूरी है। हदीसुन्निसा ने ये बात दानिस्ता कही थी। अगर रफ़ीकुद्दीन फहमीदा से इस सिलसिले में बात करता तो हदीसुन्निसा को यकीन था कि वो जावेद के हक़ में फ़ैसला देती। रफ़ीकुद्दीन ने पुरसोच अंदाज में सर हिलाते हुए कहा, हाँ हाँ, क्यों नहीं। मैं फहमीदा की रजामंदी के बगैर कोई फ़ैसला भला कैसे कर सकता हूँ बहन। हदीसुन्निसा मुतमईन होकर अपने घर चली आई। जावेद एक एक दिन गिन गिन कर गुजारने लगा। ये दिन उसे इसलिए भी क़यामत लग रहे थे कि फहमीदा ने इसके घर में अपनी आमदोशुद मौकूफ़ कर दी थी। जावेद जानता था कि ये पाबंदी रफ़ीकुद्दीन ने लगाई होगी। वो रोज़ाना जिस सूरत के दीदार का आदी हो चुका था, इसे देखे बगैर अब इसे चैन नहीं पड़ता था। उसने कई बार सोचा घर से बाहर कहीं मिलने की कोई तरकीब लड़ाई जाए, मगर फिर इसने खुद ही अपने इस ख्याल को मुस्तरद कर दिया। इस तरह किसी बेहतियाती से बना बनाया खेल बिगड़ सकता था। वो सब्र करके बैठ गया और 1 महीना पूरा होने का इंतज़ार करने लगा। 1 माह गुजर गया, मगर रफ़ीकुद्दीन ने हाँ या ना में कोई जवाब न दिया। फिर 1.5 माह गुजर गया। फहमीदा से इसकी मुलाकातों का बाब बंद हो चुका था। वो नहीं जानता था कि रफ़ीकुद्दीन ने फहमीदा से इस सिलसिले में क्या बात की थी। जब 2 माह बीत गए तो जावेद के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया।
اس نے حدیث النساء سے کہا، امی، رفیق الدین انکل نے 1 ماہ کا وقت لیا تھا، لیکن اب تو 2 ماہ گزر گئے، آپ کو ان سے پوچھنا تو چاہیے۔ حدیث النساء نے کہا، میری بیچ میں ایک بار ان سے بات ہوئی تھی، پھر کیا کہا انہوں نے؟ انہوں نے کہا وہ ابھی سوچ رہے ہیں۔ ہاں بیٹا، میں نے جان بوجھ کر تم سے ذکر نہیں کیا۔ حدیث النساء نے کہا، مجھے ڈر تھا کہ خواہ مخواہ تمہاری دل آزاری ہوگی۔ رفیق الدین کا رویہ خاصا حوصلہ شکن تھا۔ جاوید کو غصہ آ گیا، جذباتی لہجے میں بولا، بھلا یہ کیا بات ہوئی؟ انہوں نے 1 ماہ کا وقت لیا تھا، اب تو 2 ماہ گزر گئے، شرافت بھی کوئی چیز ہوتی ہے، آپ ان سے جا کر فائنل بات کریں نا۔ ٹھیک ہے، میں جاتی ہوں، حدیث النساء نے کہا، اور ان سے کوئی حتمی جواب لے کر آتی ہوں۔ 1 گھنٹے بعد حدیث النساء رفیق الدین کے گھر سے واپس آئی تو اس کا چہرہ اترا ہوا تھا۔ جاوید کو اس کے چہرے کے تاثرات سے رفیق الدین کے جواب کا اندازہ ہو گیا۔ پھر بھی تصدیق کے لیے اس نے پوچھا، ہاں امی، کیا جواب دیا انہوں نے؟ عجیب آدمی ہے یہ رفیق الدین بھی۔ آخر ہوا کیا؟ سمن نے پوچھا۔ انکار کر دیا بیٹا، حدیث النساء نے ٹھنڈی سانس بھرتے ہوئے بتایا۔ جاوید نے مردہ لہجے میں استفسار کیا، انکار کی کوئی وجہ بھی تو بتائی ہوگی امی؟ ہاں بتائی ہے وجہ۔ کیا؟ سمن اور جاوید نے بیک زبان پوچھا۔ حدیث النساء نے جواب دیا کہ رفیق الدین کا کہنا ہے کہ اس نے فہمیدہ کی بات کہیں پکی کر دی ہے۔ یہ کیا بکواس ہے؟ جاوید بپھرے ہوئے لہجے میں بولا۔ سمن نے کہا، اگر ایسی بات تھی تو انہوں نے ہمیں پہلے کیوں نہیں بتایا؟ میں نے یہ سوال بھی کیا تھا، حدیث النساء نے کہا۔ رفیق الدین کا کہنا ہے کہ بس اچانک ہی انہوں نے فہمیدہ کے لیے کراچی کے ایک بزنس مین کا رشتہ منظور کر لیا۔ 1 لمحے کے توقف سے اس نے اضافہ کیا، اور اس ماہ وہ مکان بھی خالی کر رہے ہیں، شادی کراچی میں ہی ہوگی۔ تو یہ بات ہے، جاوید معنی خیز لہجے میں بولا۔ رفیق الدین کی لالچی فطرت کھل کر سامنے آ ہی گئی۔ کسی بزنس مین کی دولت نے اس کی آنکھوں پر پٹی باندھ دی، ہماری محبت اسے بھلا کیسے نظر آ سکتی ہے؟ حدیث النساء نے سمجھانے والے انداز میں کہا، بیٹا، فہمیدہ رفیق الدین کی بیٹی ہے، ہمارا کوئی ان پر زور تو نہیں ہے، وہ اس کے مستقبل کا فیصلہ کرنے کا حق رکھتا ہے، تمہیں ٹھنڈے دل سے اس حقیقت کو تسلیم کر لینا چاہیے۔ ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، وہ ہوا میں ہاتھ لہراتے ہوئے بولا، مگر یہ بھی تو کوئی شرافت نہیں ہے کہ ہمیں 2 ماہ تک لٹکائے رکھا، اگر ایسی کوئی بات تھی تو ہمیں صاف صاف بتا دیا ہوتا۔ حدیث النساء نے کہا، میں نے شکوہ کیا تھا، پھر وہ کیا بولے؟ بولنا کیا تھا، بس شرمندہ ہو کر رہ گئے۔ امی، یہ اچانک سب کچھ کیسے ہو گیا؟ جاوید کی سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا۔ سمن بولی، فہمیدہ باجی نے تو کبھی کراچی میں رہنے والے اپنی کسی رشتہ دار کا ذکر بھی نہیں کیا تھا۔